السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ذاکر ناز، آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ذاکر ناز ٹی وی۔ ناظرین، اس وقت میں موجود زمان چوک کے مقام پر، تحصیل اڈیال، ضلع میرپور، آزاد کشمیر۔ تو یہاں پہ طوفانی بارش ہو رہی ہے، روڈ جام ہوا ہے ٹریفک کے لیے، تو آپ دیکھ سکتے ہو، یہ دیکھیں سامنے پانی، یہ دیکھیں کافی پانی ہے روڈ پہ، یہ دیکھیں یہ ٹریفک ساری جام ہوئی ہے۔ کافی بارش کافی دیر سے ہو رہی ہے، تقریباً روڈ پہ 3-3 فٹ پانی آ گیا۔ تقریباً 2-2.5 گھنٹے ہو چکے ہیں، تیز رفتار بارش شروع ہو گئی ہے۔ بہت زیادہ پانی آ چکا ہے، تقریباً 2-2.5 گھنٹے کے بعد روڈ بحال ہو چکا ہے، وہ بھی ابھی کلیئر نہیں ہے۔ Thank you.
شام بھی نہیں ختم. Thank you.